अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूं रमीज अहमद और मैं हूं सबा शेख। बुलेटिन में कहेंगे आपको खुशामदीद और सबसे पहले आपको लेके चलेंगे तुर्की, जहां आज तारीख रकम होने जा रही है। आज तुर्की का तारीख साज दिन है। इस्तांबुल की तारीखी मस्जिद आया सोफिया में 86 बरस बाद नमाज जुमा की अदायगी की जा रही है। सदाए तकबीर बुलंद हो गई, तिलावत कुरान पाक से दिल मुअत्तर हो गए। जी हाँ, आपको बताएं कि तुर्क सदर रजब तैयब एर्दवान भी मस्जिद में मौजूद हैं। आज से आया सोफिया मस्जिद में बाकायदा 5 वक्ता नमाज अदा की जाएगी। तुर्क हुकूमत ने 5 वक्ता नमाजों के लिए 3 आइमा और 5 मौज़िन का तकर्रुर किया है। तो तारीखी मनाजिर हैं जो कि इस्तांबुल से इस वक्त दुनिया भर में देखे जा रहे हैं। आया सोफिया, यहाँ पर नमाज जुम्मा की अदायगी अब से कुछ देर बाद कर दी जाएगी। इस्तांबुल की ये तारीखी मस्जिद है जिसे चंद रोज़ पहले आला अदलिया के फैसले की रोशनी में म्यूज़ियम से एक बार फिर से मस्जिद में कन्वर्ट किया गया था। तिलावत कुरान पाक यहाँ पर की गई और साथ ही साथ आपको ये बताएं कि तुर्क सदर रजब तैयब एर्दवान भी इस वक्त मस्जिद में मौजूद है। खुसूसी इंतज़ामात देखे गए इस नमाज के पेश नज़र। कोरोना के फैलाव को रोकने के हवाले से भी यहाँ पर इंतज़ामात नज़र आए। सफ़ों में मुनासिब वक्फा भी दिखाई दिया गया, जबकि साथ ही साथ मर्द हजरात के अलावा ख़वातीन भी यहाँ पर नमाज की अदायगी के लिए मौजूद हैं। बिल्कुल, आपको इस खबर से अपडेट कर रहे हैं। तुर्की में आज तारीख रकम होने जा रही है। आज तुर्की की तारीख साज दिन है। इस्तांबुल की तारीखी मस्जिद आया सोफिया में 86 बरस बाद नमाज जुमा की अदायगी की जा रही है। सदाए तकबीर भी बुलंद हो गई है। और थोड़ा सा रमीज, अगर इसके बैकग्राउंड के हवाले से बात करें तो आपको बताएं कि 10 जुलाई को तुर्क अदालत ने आया सोफिया म्यूजियम को दोबारा मस्जिद में बदलने का फैसला सुनाया था। अदालती फैसले के बाद तुर्क सदर रजब तैयब एर्दवान ने आया सोफिया को म्यूजियम से मस्जिद में तब्दील करने के सदारती हुक्मनामे पर दस्तखत किए और आया सोफिया की म्यूजियम की हैसियत खत्म हो गई, जबकि इसका कंट्रोल तुर्की के महकमे मजहबी उमूर ने संभाल लिया है। और आज वो तारीख साज दिन आ गया है जब हम देख रहे हैं ये तमाम तर मनाजिर। आज तुर्की का तारीख साज दिन है। इस्तांबुल की तारीखी मस्जिद आया सोफिया में 86 बरस बाद नमाज जुमा की अदायगी की जा रही है। सदाए तकबीर बुलंद हो गई हैं, तिलावत कुरान पाक से दिल मुअत्तर हो गए हैं। और माजी की बात की जाए तो आया सोफिया की इमारत 6ठी सदी में तामीर की गई थी। यहाँ हर साल लाखों सयाह आते हैं। आया सोफिया को 15वीं सदी में मस्जिद बनाया गया था। सुल्तान महमद ने इस्तांबुल फतह करने के बाद आया सोफिया को मस्जिद बनाया था। 600 साल तक ये मस्जिद रही और इसके बाद कमाल अतातुर्क ने 1935 में आया सोफिया को म्यूज़ियम में तब्दील कर दिया था और 10 जुलाई को तुर्क अदालत ने म्यूज़ियम की हैसियत को ख़त्म करने का हुक्म दिया था। और इस वक्त ये तारीख़ी लम्हात आ चुके हैं। नमाज जुमा की अदायगी अब से कुछ देर बाद यहाँ पर कर दी जाएगी। इस्तांबुल की ये तारीख़ी मस्जिद है। तुर्की की पहचान कहा जाता है इस इमारत को, जो कि अब मस्जिद में ढल चुकी है। और यहाँ पर तिलावत कुरान पाक से अल्लाह के हुजूर इबादत का सिलसिला अब शुरू हो चुका है। और अब आपको खबर ये दें कि कराची में जहां नज़र जाए कचरा नज़र आए। सिंध हाई कोर्ट ने सफाई के इंतजामात ना करने पर हुकूमत सिंध पर शदीद बरहमी का इज़हार किया। रिमार्क्स दिए कि शहर का हाल देखकर दिल खून के आंसू रो रहा है। क्या किसी बड़े शहर के साथ ऐसा किया जाता है? सियासी जमातें इख्तियारात मिलने पर जिम्मेदारियां भूल जाती हैं। अदालत ने महकमे बल्दियात से जवाब तलब करते हुए हुक्म दिया कि मुख्तलिफ इलाकों से कचरा ठिकाने लगाकर रिपोर्ट पेश की जाए। इस हवाले से देखिए इरफानुल हक की रिपोर्ट। जिधर नजर दौड़ाओ कचरे के ढेर, गंदगी और गलासत। नॉर्थ कराची समेत शहर के दीगर इलाकों में कचरा उठाने का मामला अदालत पहुंचा तो दौरान समाअत जस्टिस खादिम हुसैन शेख ने सख्त बरहमी का इजहार किया। हुकूमत सिंध के वकील को मुखातिब करके रिमार्क्स दिए कि KMC वाले आए रोज फंड्स न मिलने का शिकवा करते हैं। जब फंड्स नहीं देते तो आप खुद काम क्यों नहीं करते? कराची की हालत देखकर दिल खून के आंसू रो रहा है। क्या किसी बड़े शहर के साथ ऐसा किया जाता है? सियासी जमातें पावर में नहीं होती तो कहती हैं इख्तियारात दो काम करेंगे। जब इख्तियारात मिल जाते हैं तो अपनी पावर और जिम्मेदारी भूल जाते हैं। जस्टिस खादिम हुसैन शेख ने डिप्टी सेक्रेटरी से इस्तफसार किया कि शहर में इतनी तादाद में कचरा मौजूद है, साफ करना किसकी जिम्मेदारी है? KMC DMC काम नहीं करते तो सिंध हुकूमत कानूनी कार्रवाई कर सकती है। आपने जिम्मेदारों के खिलाफ क्या कार्रवाई की? अदालत ने सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट को भी फरीक बनाने की हिदायत करते हुए महकमा बल्दियात को हुक्म दिया कि मुख्तलिफ इलाकों से कचरा साफ करके रिपोर्ट पेश की जाए। समाअत अब 29 जुलाई को होगी। कराची से कचरा क्यों नहीं उठता? मसाइल हल क्यों नहीं होते? शायद इसलिए कि सिंध हुकूमत की तरजीहात कुछ और हैं।
हुकूमत मुखालिफ तहरीक के लिए लेन देन या कुछ और? मौलाना फजल रहमान के भाई को कराची में DC सेंट्रल तैनात कर दिया गया है। बंदा नवाजी की इंतहा करते हुए सिंध हुकूमत से अदालती अहकामात हवा में उड़ा दिए। वज़ीर आला सिंध के हुक्म पर ज़ियाउर रहमान को कराची में तैनात कर दिया गया है। इसी मुतालिक मजीद अपडेट्स हासिल करेंगे। समा के नुमाइंदा खुसूसी मंसूर मुगैरी हमारे साथ मौजूद हैं। मंसूर, ये कराची शहर साफ कैसे होगा जब इंतजामी तौर पर हम देख रहे हैं कि तैनातियाँ की जा रही है, मनपसंद अफराद को यहाँ पर लाया जा रहा है? देखिए, इसमें दो तीन चीजें इंतहाई अहम है कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से वाज़ेह तौर पर 2 बार फैसला दिया गया है कि डेपोटेशन पे, कंटेक्ट पे, एब्जॉर्प्शन पे मुकम्मल तौर पाबंदी रहेगी। और सुप्रीम कोर्ट की हिदायत के बाद आज सैकड़ों अफसरान को हटाया गया था। अचानक मौलाना साहब के भाई को कल रात सेंट्रल का डिप्टी कमिश्नर लगाया गया, जिसपे सारी ब्यूरोक्रेसी परेशान है। जो सीनियर अफसरान है उनसे पता चला है कि वज़ीर आला सिंध को प्रेशर आया ऊपर से, उन्होंने फिर चीफ सेक्रेटरी और दीगर अफसरान को प्रेशर दिया कि किसी भी तरह से मौलाना साहब का भाई का नोटिफिकेशन यहाँ निकालें। अहम बात यह है कि KPK का मुलाजिम है, फेडरल गवर्नमेंट का अगर मुलाजिम होता तो कोई बड़ी बात न होती, लेकिन खिलाफ कानून KPK का मुलाजिम यहाँ सिंध में तैनात हो जाए और डिप्टी कमिश्नर के कैडर पोस्ट पे हो जाए तो ये बहुत बड़ी इरेगुलरिटी है। लेकिन सिंध हुकूमत की जानिब से, वज़ीर आला सिंध की जानिब से इतने गैर कानूनी इक़दाम किए जा रहे हैं और जो जेन्युइन काम है, जो असल मसाइल हैं शहर के, उस तरफ कोई तवज्जो नहीं है। इस तरह ये जो नोटिस निकला उस पर बहुत बड़ी खुलबली मच गई है सिंध की ब्यूरोक्रेसी में कि एक बंदा जिसका न CSS से ताल्लुक है, न फेडरल गवर्नमेंट का मुलाजिम है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि ये तो हलचल मचने वाली बात है कि एक ऐसा बंदा जिसका ताल्लुक CSS से भी नहीं है, ना ही वो फेडरल गवर्नमेंट का मुलाजिम है, और इस तरीके से यहाँ पर उनको भर्ती किया जाए। इस पर मजीद बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है अली अमीन गंडापुर साहब ने। बहुत शुक्रिया, आपने समा के लिए वक्त निकाला। ये बताएगा कि इस तैनाती को आप किस नज़र से देख रहे हैं? क्या आप इस तैनाती को सियासी लेन देन का हिस्सा समझते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं थोड़ी सी रोशनी डालना चाहूँगा ये मौलाना फजल रहमान के भाई की अपॉइंटमेंट के ऊपर। ये बेसिकली PTCL में भर्ती हुआ था और उस वक्त भी बगैर कोई टेस्ट एग्जाम या किसी मेरिट के बगैर को भर्ती किया गया था। फिर अली अमीन साहब, आपकी आवाज़ मुनासिब तौर पर हम तक नहीं आ रही, आपसे दोबारा रब्ता कायम करेंगे। अहम ये मामला है और इसी पर बात करने के लिए ब्यूरो चीफ पेशावर तारिक आफाक साहब और ब्यूरो चीफ कराची फैसल शकील हमारे साथ मौजूद हैं। तारिक, सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे, जैसे कि अली अमीन गंडापुर साहब भी ये कह रहे थे कि PTCL के मुलाजिम ज़ियाउर रहमान इंतज़ामी सर्विस में कैसे है, ये बड़ा सवाल है। यकीनन बड़ा सवाल तो इस हवाले से है कि जब ये इनिशियल इसकी अपॉइंटमेंट हुई थी PTCL में और वहाँ पे ये असिस्टेंट डिविजनल इंजीनियर के तौर पे काम करते रहे, लेकिन इनमें सबसे बड़ी जो नवाजिश की गई थी ये उस वक्त की गई थी जब यहाँ पे 2007 में सूबे में मुत्तहिदा मजलिस अमल की हुकूमत थी, MMA की। और उस दौरान फिर अकरम दुरानी जब यहाँ पे वज़ीर आला थे, उन्होंने एक समरी भेजी थी गवर्नर के नाम, जिसमें उनसे ये दरख्वास्त की गई थी, ये सिफारिश की गई थी कि मौलाना फजल रहमान के भाई ज़ियाउर रहमान को सूबाई मैनेजमेंट सर्विस में शामिल किया जाए। उनके अलावा 5 मज़ीद अफसरान भी थे। हालांकि उनका जो ना ताल्लुक किसी सर्विस यानी सिविल सर्विस के किसी कैडर से उनका ताल्लुक नहीं था, तो उसके लिए फिर उस वक्त जो रूल्स थे, कवायद थे, उनमें नरमी की गई थी। बल्कि ब्यूरोक्रेसी का तो ये ख्याल था कि उन रूल्स को पामाल किया गया था और उन रूल्स को पामाल करते हुए फिर उनको सूबाई मैनेजमेंट जो सर्विस है उसमें ये शामिल किया गया था, प्रोविंशियल मैनेजमेंट सर्विस में ये शामिल हो गए थे। उसके बाद जो ना फिर यहाँ पे पेशावर में ये सेक्शन ऑफिसर रहे हैं, डिप्टी सेक्रेटरी होम रहे हैं। इसके अलावा जो ना मुताद बार ये अफगान कमिश्नरेट में अवान मुहाजिरीन के कमिश्नर रहे हैं और हमेशा जो उनकी हर तकर्री थी, हर तकर्री में जो ना उनके तनाज़ात इसी तरह उठ खड़े होते थे। जैसे आज जब वो सेंट्रल ईस्ट के डिप्टी कमिश्नर बने और हम उस पर प्रोग्राम कर रहे हैं, इसी तरह हर दफ़ा जब उनकी अपॉइंटमेंट होती थी तो इसी तरह जो ना हल्ला गोला होता था उन पे। इसके बाद जो ना फिर उनको उनकी खिदमात 2014 में ये एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन को के हवाले कर दी गई थी, डिप्यूटेशन पे उनको भेज दिया गया था और उसके बाद जो ना फिर इनको DCO खुशाब ये मुकर्रर कर दिया गया था, उसकी तकर्री वहाँ पे हुई थी। तो फिर बाद में जो ना इसको दोबारा इसकी खिदमत सूबाई हुकूमत के हवाले कर दी गई थी और फिर मौलाना फजल रहमान के भाई ज़ियाउर रहमान दोबारा जो ना कमिश्नर अफगान मुहाजिरीन तैनात हो गए थे। और 2018 में जब PTI की हुकूमत पर इक़्तिदार आ गई थी तो सितंबर में जो ना उन्होंने मौलाना फजल रहमान के भाई को अफगान कमिश्नरेट के जो कमिश्नर थे उसके ओहदे से फिर इसको हटा दिया था। और इसी दौरान जो नेब ने भी उनके खिलाफ तहकीकात शुरू कर दी थी
کہ یہ کیسے جو نا یہ مینجمنٹ بالکل طارق، اس میں سوال یہ بھی اہم ہے، جس طرح کہ آپ بتا بھی رہے ہیں کہ انتظامی سرمس میں آنے کے بعد یہ کہاں کہاں تعینات رہے ہیں، لیکن ایک سوال اور یہ بھی ہے کہ اتنی اہم ذمہ داریوں کو یہ نبھاتے رہے، اپوزیشن یا کسی اور جماعت کی جانب سے آواز بلند نہیں کی گئی؟ نہیں دیکھیں، اپوزیشن تو کسی جماعت نے جو نا اس حوالے سے وہ ٹھیک ہے کہ تھوڑی بہت انہوں نے اسمبلی کے فلور پہ بات کی تھی، لیکن منظم طریقے سے جو نا انہوں نے کبھی بھی رد عمل ظاہر نہیں کیا۔ مجھے یاد ہے کہ ایک مرتبہ اسمبلی کے فلور پہ جو نا اپوزیشن نے اٹھ کھڑے ہو کر اس کے خلاف جو نا احتجاج کیا تھا کہ یہ جو نا یہ تقرری ٹھیک نہیں ہے، لیکن منظم طریقے سے جو نا، اور ابھی آپ کو خود دیکھ رہے ہیں کہ سندھ میں جو برسر اقتدار پیپل پارٹی کی حکومت ہے اور مرکز میں جو نا اپوزیشن میں مولانا فضل الرحمان بھی مرکز میں اپوزیشن میں، اور دونوں کے گٹھ جوڑ سے جو اس کے بھائی کو پھر ڈپوٹیشن میں لے کے وہاں پہ ڈپٹی کمشنر تعینات کر دیا گیا ہے۔ تو اس صورتحال میں کیسے جو نا جب ان کے ساتھ باز اور جب جو ایک دوسرے کے ساتھ ان کے روابط ہیں، تو اس صورتحال میں جو نا اپوزیشن کی جماعتیں کیسے اٹھ کے جو نا اس تقرر کے خلاف آواز بلند کر سکتی ہیں؟ جی بالکل، طارق آفاق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، فیصل شکیل نے بھی ہمیں اس وقت جوائن کیا ہے۔ فیصل شکیل، دیکھیے جس طریقے سے سندھ حکومت کی جانب سے اب ریفارم کی باتیں سامنے آتی ہیں، بڑا منظم طریقے سے سندھ کو چلا رہے ہیں، اس طرح کا پرسیپشن دیا جاتا ہے، اور اس کے بعد جب یہ خبر سامنے آتی ہے تو پھر بڑے بڑے سوال اٹھتے ہیں سندھ حکومت کی کارکردگی پر۔ بالکل، سندھ حکومت نے یہ سیاسی تعیناتی کی ہے، کیونکہ ان میں ایسی اہلیت ہی نہیں تھی، یہ کوئی خاص افسر ہے، ان میں صرف یہ اہلیت ہے کہ یہ مولانا فضل الرحمان کے بھائی ہیں اور ان کا نام ضیاء الرحمان ہے، جبکہ یہ جو تھے بیسکلی بھرتی پی ٹی سی ایل میں ہوئے تھے، اور پی ٹی سی ایل سے جو ہے وہ یہاں پر اب انہیں ڈی سی بنا دیا گیا۔ تو یہ بتائیے کہ ان میں ایسی کون سی اہلیت تھی، ان میں ایسی کون سی کارکردگی ہے؟ یہ صرف اور صرف سیاسی بنیاد پر کراچی کے حساس علاقے ڈسٹرکٹ سینٹرل یہاں پر تعینات کیا ہے ڈی سی، اور آپ کو پتہ ہے کہ ڈی سی کا مطلب کیا ہے؟ انتظامی امور تمام دیکھنا۔ اب بقرعید ہے، یہ تو یہاں کے ڈائنامک سے واقف ہی نہیں ہے کراچی کے، خاص طور پہ تو یہ کیا صورتحال کریں گے وہاں کی؟ وہاں پر جب یہ تعینات ہوں گے تو ان کو وہاں کے مسائل نہیں پتہ، ان کو یہاں کے افسران کا نہیں پتہ، تو سیاسی طور پر خالصتاً یہ جو ہے وہ بھرتی کی گئی ہے، تعیناتی کی گئی ہے یہاں پر۔ اور اس کے لیے یقیناً جو آخری ملاقات ہوئی ہے مولانا فضل الرحمان کی زرداری صاحب سے، ذرا یہ بتاتے ہیں، اس میں جو ہے مولانا صاحب کی جانب سے سفارش کی گئی تھی، اور اس پر جو ہے وہ اوپر سے یہ آرڈر آیا وزیر اعلیٰ کو، اور وزیر اعلیٰ صاحب نے جو ہے وہ ان کو راتوں رات تعینات کیا۔ اچھا، جیسا کہ اس اہم ملاقات کا بھی آپ ذکر کر رہے ہیں، عدالتی احکامات بھی ہم دیکھتے ہیں کہ موجود ہے، تو توہین عدالت کے زمرے میں نہیں آئے گا یہ معاملہ؟ بالکل توہین عدالت کے زمرے میں آئے گا۔ ڈپوٹیشن پر جو ہے وہ فیڈرل کا ملازم تو آ سکتا ہے، یہ تو کے پی کے ملازم تھے، تو انہیں جو ہے وہ ایک صوبے سے دوسرے صوبے میں سندھ میں لا کے جو ہے وہ تعینات کیا جا رہا ہے، جبکہ سپریم کورٹ نے ڈپوٹیشن پہ پابندی لگائی ہے، تو یہ غیر قانونی ہے ایک طرح سے، اور سیاسی طور پر یہ تعیناتی کی گئی ہے، اور اس کے جو ہے وہ غلط نتائج سامنے آئیں گے۔ ڈسٹرکٹ سینٹرل کے مکینوں کو جو ہے وہ پھر سے جو ہے وہ یہی بھگتنا پڑے گا اگر یہ تعینات رہتے ہیں۔ بالکل، اور کراچی میں تو پہلے ہی کام نہیں ہوتا۔ فیصل شکیل صاحب، خیبر پختونخوا کے یہ ایک آفیسر ہیں، کراچی کے اہم ترین علاقے کے بارے میں یہ کتنا جانتے ہوں گے؟ کیا مسائل حل کر پائیں گے یہ؟ بالکل بھی نہیں، یہ کراچی کے ڈائنامک اور ڈسٹرکٹ سینٹرل میں کیا کیا مسائل ہیں یہ کیسے حل کر پائیں گے؟ یہاں پر یہ تعینات نہیں رہے، یہاں کے علاقوں کو یہ نہیں جانتے، یہاں کے مسائل کو یہ نہیں جانتے، تو ان کی تعیناتی ہوگی تو اس سے مسائل مزید ہوں گے۔ جو یہاں پہ سندھ میں کیا افسران ہیں نہیں جو دوسرے صوبوں سے یہاں پر لا کے تعینات کیے جا رہے ہیں؟ سوال یہ اٹھتا ہے، سندھ میں ایسے قابل افسران ہیں، لیکن سیاسی طور پر جو ہے فائدہ پہنچانے کے لیے یہ تعیناتی کی گئی ہے۔ فیصل، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ایم کیو ایم جو کہ یہاں کی مقامی پارٹی بھی ہے اور کراچی کے حوالے سے بہت آواز وہ بلند کرتی رہی ہے، یہ معاملہ ان کے نوٹس میں نہیں آیا؟ بالکل میں آیا ہوگا یہ نوٹس میں، لیکن ان کی بھی کوئی سیاسی مجبوری ہو سکتی ہے کہ وہ نہیں بولے، ہو سکتا ہے ان کا بھی رد عمل آئے۔ یہ گزشتہ رات میں یہ نوٹیفیکیشن آیا ہے اور ابھی تک جو ہے وہ انہوں نے چارج نہیں سنبھالا ہے۔ جو نوٹیفیکیشن کے تحت تو ان کا نوٹیفیکیشن نکل گیا ہے، لیکن فرحان غنی جو کہ ڈی سی ہیں وہ اس وقت بھی اپنے آفس میں ہیں اور کام کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ فیصل شکیل اور طارق آفاق صاحب اس اہم معاملے پر تہلکہ پر اپنا تجزیہ پیش کر رہے تھے۔ اور ایک دفعہ پھر سے بات کریں گے ترکی کے تاریخ ساز دن کے حوالے سے۔ استنبول کی تاریخی مسجد آیا صوفیہ میں 86 برس بعد نماز جمعہ کی ادائیگی کی گئی ہے۔ صدائے تکبیر بلند ہو گئی، تلاوت قرآن پاک سے دل معطر ہو گئے ہیں، جبکہ صدر طیب اردوان بھی مسجد میں موجود ہیں۔ آج سے آیا صوفیہ مسجد میں باقاعدہ 5 وقتہ نماز ادا کی جائے گی۔ جی ہاں، مناظر دیکھے جا سکتے ہیں، دعاؤں کے لیے ہاتھ یہاں پر بلند کی جا رہے ہیں۔ نماز جمعہ کی ادائیگی یہاں پر کر دی گئی ہے۔ ترکی کی پہچان، ترکی کی اہم یہ عمارت جو کہ مسجد میں ڈھل چکی ہے، اور خصوصی عبادات کا سلسلہ بھی یہاں پر شروع ہو چکا ہے۔ نماز جمعہ کی ادائیگی یہاں پر کی جا چکی ہے، اور اس وقت
خدا کے حضور دعا کی جا رہی ہے۔ جی یہ بہت ہی ایمان افروز مناظر ہیں اور عالم اسلام کے لیے آج کا دن ایک انتہائی تاریخ ساز دن ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ آیا صوفیہ اسلام کے عالمی مراکز میں سے ایک بڑا اسلامی مرکز آج بننے جا رہا ہے، اور آج اسلامک ہسٹری کا اور عالم اسلام اور امت مسلمہ کی تاریخ کا خاص دن ہے۔ آیا صوفیہ مسجد میں 86 سال بعد آج نماز جمعہ کی ادائیگی کے مناظر نہایت روح پرور اور ایمان افروز ہیں۔ صدر رجب طیب اردگان خاص طور پر خود بھی نماز میں شریک ہوئے اور نماز جمعہ میں ہزاروں افراد کی شرکت مسلمانان ترکی کی صدیوں سے دینی پیاس اور تشنگی کا ثبوت ہے۔ الحمدللہ ترکی دینی حکومت نے 5 وقتہ نمازوں کے لیے ائمہ اور مؤذن حضرات کا بھی تقرر کر دیا ہے۔ اذان، تلاوت قرآن، ذکر اللہ، سورہ کہف کی تلاوت، صدائے تکبیر اور توحید سے صرف آیا صوفیہ کے در و دیوار ہی معمور نہیں ہوئے، بلکہ آج دنیا بھر کے مسلمانوں کے دل باغ باغ ہو گئے۔ میں ایک وضاحت یہ بھی کر دوں کہ چرچ کو مسجد میں تبدیل نہیں کیا گیا، بلکہ عدالتی، ریاستی، پارلیمانی فیصلے کے ساتھ 500 سال تک مسجد رہنے والی باقاعدہ مسجد کو 86 سال تک جو میوزیم بنا کر رکھا گیا تھا، آج اسے دوبارہ اپنی اصل صورت یعنی مسجد میں بحال کیا گیا ہے۔ چرچ مسجد میں تبدیل نہیں ہوا، میوزیم مسجد میں تبدیل ہوا، اور عدالتی، پارلیمانی اور ریاستی فیصلے کی بنیاد پر یہ کیا گیا۔ آج آیا صوفیہ میں 3 گھنٹے پہلے ہی ہزاروں مسلمان اپنے معبود حقیقی کو سجدہ ریز ہونے کے لیے نماز جمعہ کی ادائیگی کے لیے آیا صوفیہ پہنچ گئے۔ پورے عالم اسلام کو مبارکباد ہو۔ مسلمانان ترکی کے لیے تو عید سے پہلے ہی آج عید آ گئی ہے۔ ترک پارلیمان، ترک عدالت اور صدر رجب طیب اردگان عالم اسلام کی طرف سے دلی مبارکباد اور پوری امت کی طرف سے صمیم قلب سے شکریہ کے مستحق ہے۔ ٹھیک ہے، بے شکریہ مذہبی اسکالر مفتی زبیر صاحب، بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا۔ ہسٹورک سگنیفیکنس اس مسجد کی کیا ہے، اس حوالے سے بھی آپ ہم سے اظہار خیال کر رہے تھے۔ بالکل، اور اس مسجد کے حوالے سے ہم اپنے ناظرین کو یہ مناظر بھی دکھا رہے ہیں۔ ایک بار پھر سے آپ کو براہ راست استنبول یہ چلیں گے، جہاں پر آیا صوفیہ میں اس وقت نماز کی ادائیگی جو کہ اب سے چند لمحات بعد شروع ہو جائے گی۔ اس سے قبل ہم نے دیکھا کہ خدا کے حضور عبادت کا جو سلسلہ ہے اس کا آغاز ہو چکا ہے، تلاوت قرآن پاک یہاں پر کی گئی، اور اب سے چند لمحات پہلے مفتی زبیر صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے، اور ان کی جانب سے ایسا کہا گیا کہ بڑا اسلامی مرکز ہے جو کہ آیا صوفیہ آج کی نماز کی ادائیگی کے بعد بن جائے گا۔ بالکل، ساتھ ساتھ مفتی زبیر صاحب نے یہ بھی کہا کہ ایمان افروز مناظر ہیں۔ آج دنیا بھر کے مسلمانوں کے دل جو ہیں وہ باغ باغ ہو گئے یہ مناظر دیکھ کر۔ آج ترکی کا تاریخ ساز دن ہے۔ استنبول کی تاریخی مسجد آیا صوفیہ میں 86 برس بعد نماز جمعہ کی ادائیگی کی جا رہی ہے۔ ترکی اور عالم اسلام کے لیے آج تاریخ ساز دن، استنبول کی تاریخی مسجد آیا صوفیہ میں 86 برس بعد نماز جمعہ کی ادائیگی کی جا رہی ہے، اور روح پرور یہ مناظر ہیں جو کہ اس وقت استنبول سے پوری دنیا میں دیکھے جا رہے ہیں۔ صدائے تکبیر بلند ہو چکی ہے، تلاوت قرآن پاک یہاں پر کی گئی، اب سے چند لمحات بعد باقاعدہ طور پر جمعے کی نماز بھی یہاں پر ادا کر دی جائے گی۔ صدر طیب اردوان مسجد میں موجود ہیں، ساتھ ہی ساتھ ترک کابینہ کے اہم ارکان بھی یہاں پر دیکھے جا سکتے ہیں، اور خصوصی طور پر عوام کی ایک بڑی تعداد ہے جو کہ نماز جمعہ کی ادائیگی کے لیے اس وقت یہاں پر موجود ہیں۔ ترک صدر کی جانب سے نماز جمعہ کی موقع پر سورہ بقرہ کی تلاوت بھی یہاں پر کی گئی، جبکہ مختلف علماء کی قرآنی آیات نے ایمان افروز یہاں پر منظر باندھ دیا جو کہ اس وقت بھی آیا صوفیہ سے دیکھا جا سکتا ہے۔ تو ترکی کی یہ تاریخی عمارت جو کہ پہلے میوزیم میں ڈھل چکی تھی، اور ترکی کی اعلیٰ عدلیہ کے فیصلے کی روشنی میں ایک بار پھر سے اسے مسجد میں منتقل کیا گیا۔ مسجد کا روپ یہ دھار چکی ہے اب یہ عمارت، اور ایسے میں روح پرور یہ مناظر ہیں جو کہ اس وقت دیکھے جا سکتے ہیں۔ بالکل، سما کی اسکرین پر یہ روح پرور مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تاریخی ترک مسجد آیا صوفیہ میں نماز جمعہ، آپ کو بتائیں کہ 86 سال بعد صدائے تکبیر بلند، تلاوت قرآن پاک سے دل منور ہو گئے، جبکہ ترک صدر آیا صوفیہ میں نماز جمعہ کے لیے موجود ہیں۔ ترک صدر کی جانب سے سورہ بقرہ کی تلاوت کی سعادت بھی حاصل کی گئی، جبکہ مختلف علماء نے دیگر قرآنی آیات کی ایمان افروز تلاوت کی ہے۔ سورہ نور اور سورہ یاسین سمیت دیگر صورتوں سے تلاوت کر کے دل کو منور کیا گیا ہے۔ صدر کے علاوہ وہاں پر دیگر سیاسی شخصیات بھی موجود ہیں، نائب صدر بھی موجود ہیں، ترک وزیر خارجہ بھی موجود ہیں، اور وزیر قانون عبدالحمید گل بھی وہاں پر موجود ہیں، جبکہ وزیر معیشت اور وزیر صحت بھی نماز جمعہ میں شریک ہے۔ وزیر صحت فخر الدین کوہا اور وزیر سیاحت بھی وہاں پر موجود ہیں۔ اپوزیشن رہنما بھی آیا صوفیہ میں موجود ہیں۔ لوگوں کی بھی بڑی تعداد نماز جمعہ کے لیے یہاں پر جمع ہوئی ہے۔ مسجد کے اندر اور باہر تل دھرنے کو جگہ نہیں ہے، ہزاروں کا مجمع ہے، لیکن سب SOPs پر عمل پیرا ہے۔ آیا صوفیہ کے
اطراف سیکیورٹی کے بھی سخت انتظامات کیے گئے ہیں، جبکہ نماز جمعہ سے قبل آیا صوفیہ مسجد میں بھی تلاوت قرآن پاک کی گئی۔ آج سے آیا صوفیہ میں باقاعدہ 5 وقتہ نماز بھی ادا ہوگی۔ 5 وقتہ نمازوں کے لیے 3 ائمہ اور 5 مؤذن بھی مقرر کیے گئے ہیں۔ جی ہاں، تاریخی طور مسجد آیا صوفیہ یہاں پر نماز جمعہ کی ادائیگی جاری ہے اور اس وقت مناظر دیکھے جا سکتے ہیں مسجد کے بیرونی یہ مناظر جہاں پر ہزاروں کی تعداد میں مجمع موجود ہے اور جمعے کے اجتماع کے لیے خصوصی طور پر یہاں پر پہنچے اور دیکھا جا سکتا ہے کہ ترک صدر آیا صوفیہ میں موجود رہے اور نماز جمعہ کے لیے وہ یہاں پر موجود ہیں۔ ترک صدر نے سورہ بقرہ کی تلاوت کی سعادت یہاں پر حاصل کی، جبکہ ساتھ ہی ساتھ مختلف علماء کی جانب سے قرآنی آیات کی ایمان افروز تلاوت یہاں پر کی گئی۔ سورہ نور اور سورہ یاسین سمیت دیگر صورتوں سے دل منور یہاں پر کیے گئے۔ صدائے تکبیر بھی یہاں پر بلند ہوئی، صدائے توحید یہاں پر بلند ہوئی اور ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ہزاروں افراد کے ہمراہ یہاں پر سیاسی شخصیات بھی موجود ہیں۔ نائب صدر کی بات کی جائے تو وہ بھی یہاں پر موجود ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ ایک جانب جہاں پر مرد حضرات نماز کی ادائیگی کے لیے مصروف ہوں گے، وہیں خواتین کے لیے بھی احاطہ مختص کیا گیا ہے جہاں پر ترک خاتون اول بھی موجود ہیں۔ تو روح پرور یہ مناظر ہیں جو کہ ترکی سے دیکھے جا رہے ہیں براہ راست اور دنیا بھر میں دیکھے جا سکتے ہیں۔ یہ مناظر ہزاروں کا مجمع ہے، لیکن SOPs پر یہاں پر عمل درآمد بھی خوب کیا جا رہا ہے۔ ماسک پہنے ہوئے ہیں لوگ یہاں پر زیادہ تر اور ساتھ ہی ساتھ جو مناسب فاصلہ ہوتا ہے اسے بھی اختیار کیے ہوئے ہیں۔ سیکیورٹی کے بھی یہاں پر سخت انتظامات کیے گئے ہیں اور نماز جمعہ سے قبل ہم نے دیکھا کہ آیا صوفیہ میں تلاوت قرآن پاک کی گئی جس نے سما باندھ دیا اور آج سے آیا صوفیہ میں باقاعدہ 5 وقت کی نماز کی ادائیگی کا سلسلہ بھی شروع ہو جائے گا اور ترک انتظامیہ نے خصوصی طور پر ان نمازوں کے لیے 3 ائمہ اور 5 مؤذن کو مقرر کر دیا ہے۔ تو تاریخی اہمیت کی حامل ہے یہ مسجد جو کہ 86 سال بعد ایک بار پھر سے یہاں پر رب کے حضور عبادات کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ اس حوالے سے آپ کو مزید بھی اپڈیٹ کریں گے۔ یہاں وقت آئے بریک کا۔ سما کے ساتھ رہیے۔ ایک بار پھر سے آپ کو استنبول براہ راست لے چلیں گے جہاں پر نہ صرف ترکی بلکہ عالم اسلام کے لیے ایک تاریخ ساز دن ہے۔ استنبول کی تاریخی مسجد آیا صوفیہ میں 86 برس بعد نماز جمعہ کی ادائیگی کی جا رہی ہے۔ صدائے تکبیر یہاں پر بلند ہو چکی ہے، تلاوت قرآن پاک بھی یہاں پر کی گئی اور صدر طیب ایردوان اس وقت اس مسجد میں ہی موجود ہیں۔ ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ، دیکھتے رہیے سما۔